بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين آج میں آپ کو اللہ تعالیٰ کے اسم گرام القدوس کے نو خواص بتاؤں گا اگر آپ ان کو اپنا لے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل جائے گی جو کوئی ہزار بار اس اسم کو پڑھے گا سب سے بے پرواہ ہوگا یہاں تک کہ ناجائز شہوت سے بھی جو شخص دشمن سے بچنے کے لیے بھاگتے وقت اس اسم کو کثرت سے پڑھے گا وہ محفوظ رہے گا جو سفر میں اس کی مداوت کرے گا کبھی نہیں تکے گا یعنی جو سفر میں اس اسم کا ورد کرے گا اللہ تعالیٰ اسے تکان سے محفوظ فرمائیں گے جو اس کو 319 بار یعنی 319 بار شیرینی پر پڑھ کر دشمن کو کھلاوے تو دشمن مہربان ہو جائے گا شیرینی یعنی میٹھی چیز پر اگر دم کر کے کسی دشمن کو کھلائے انشاءاللہ وہ دوست بن جائے گا جو زوال کے بعد 170 بار یہ اسم مبارک پڑھے اس کا دل منور ہوگا اور روحانی امراض سے پاک ہو جائے گا جو کوئی 40 دن تک خلوت میں یعنی اکیلے میں 1000 بار یہ اسم مبارک پڑھے گا اس کا مقصد حاصل ہوگا اور دنیا میں اس کی قوت تاثیر ہو جائے گی اگر کوئی اس کو رات کے آخری حصے میں 1000 بار پڑھے تو بیمار اور بلا اس کے جسم سے دور ہو جاتی ہے نماز جمعہ کے بعد 150 بار سبوح قدوس رب الملائکت و روح کہہ کر پڑھے اس کے ایک روٹی پر لکھ کر جو شخص کائے وہ تمام آفات سے محفوظ رہے گا اسے عبادت کی توفیق ہوگی ایک بار پھر سن لے نماز جمعہ کے بعد 150 بار سبوح قدوس رب الملائکت و روح کہہ کر پھر اس کو ایک روٹی پر لکھ کر جو شخص کائے وہ تمام آفات سے محفوظ رہے گا اور اسے عبادت کی توفیق ہوگی جو جمعہ کی نماز کے بعد سبوح قدوس روٹی کے ٹکڑے پر لکھ کر کاتا رہے فرشتہ صفت ہو جائے گا انشاءاللہ دین کی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے آگے شیئر کریں جزاک اللہ خیرہ